السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شکر گزار السلام علیکم ناظرین کے بی این نیوز چینل میں آپ تمام کا تہہ دل سے استقبال ہے آئیے آج کی اہم خبر پر نظر ڈالتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شکر گزار ہیں ہم بیرسٹر اسد الدین صاحب کے جس کی زیر قیادت میں 35 بچے جو وجے واڑا میں پھنسے ہوئے تھے صدر صاحب کی جو ہے زیر نگرانی ہمارے ساتھ صدر صاحب کا تعاون حیدرآباد سے لے کے وجے واڑا تک اور وجے واڑا سے جو ہے حیدرآباد تک آنے تک جو ہے برابر ہمارے ساتھ جو ہے فون پہ رابطہ برقرار تھا صاحب کا اور ہم بہت ہی مشکور اور ممنون ہیں ان لوگوں کے جنہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا مشتاق صاحب ہیں بابا خان صاحب ہیں اور ڈی سی پی صاحب سوریا پیٹ کے اور سرکل صاحب کوداڑ کے ان سب کا بہت بڑا تعاون رہا ہمارے ساتھ اور خصوصاً جو ہے آر آر مسالے کے جو ہے سمیع بھائی صاحب جو ہے روز جو ہے دریافت کیا کرتے تھے اور ہر وہ لوگ جو ہمارے لیے ہمارے بچوں کے لیے فکر کر رہے تھے سب ہمارے لیے جو ہے بہت فکر مند تھے اور یہ لوگ جو ہے ہمارے بالکل بچوں میں لانے میں جو ہے زیادہ دلچسپی بتائے ہم سب کے جو ہے مشکور اور ممنون ہیں ہم ایک مرتبہ سب بچے مل کے آپ کا جو ہے شکریہ ادا کرنا چاہ رہے ہیں بچوں ایک مرتبہ جزاکم اللہ خیر جو ہے بولیے آپ لوگ سب انشاءاللہ ایک مرتبہ تھالی بجائیے سب مل کے بہت بہت شکر گزار ہے صدر صاحب ہم آپ نے ہمارا جو ہے ہمارے بچوں کا بہت خیال کیا 27 مارچ سے جو ہے آپ ہمارے ساتھ جو ہے بالکل ہر طریقے سے جو ہے تعاون فرمائیں ہم آپ کے بہت مشکور اور ممنون ہیں جزاکم اللہ خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ A1 ٹاؤن شپ کی ایک اور نئی پیشکش جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب جو کہ بالکل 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 آبادی سے لگا ہوا بینگلور ہائی وے سے صرف 5.5 کلومیٹر بی ٹی روڈ سے لگا ہوا تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ 5,50,000 میں 100 گز کا پلاٹ A1 ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے آج ہی تشریف لائیں اور A1 ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں آفس ایٹ پلر نمبر 235 اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ راجندر نگر حیدرآباد اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ تازہ اپڈیٹ ملتی رہے